दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 पाकिस्तानी शहीद हुए। मुल्क में आम के लिए सियासी जमातों को मिल बैठ कर कानून साजी करनी चाहिए। निगरान वज़ीर आसिम अनवरुल्लाह काकड़ का पुलिस के साबिक इंस्पेक्टर JNS की 7वीं सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब। उन्होंने मजीद कहा कि कोई भी माशरा इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आइन के तहत किसी भी शख्स को पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की इजाज़त नहीं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 पाकिस्तानी शहीद हुए हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवरुल्लाह काकड़ ने कहा कि कोई भी माशरा पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ बर्दाश्त नहीं कर सकता। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 पाकिस्तानी शहीद हुए। मुल्क में अमन के लिए सियासी जमातों को मिल बैठ कर कानून साजी करनी चाहिए। निगरान वज़ीर आज़म अनवरुल्लाह काकड़ का पुलिस के साबिक इंस्पेक्टर जनरल्स की 7वीं सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबी तैयारियों का सिलसिला तेज़ कर दिया। पार्लिमानी बोर्ड का छठा इजलास जारी। नवाज शरीफ इजलास की सदारत कर रहे हैं। चकवाल, अटक और जेहलम अजला के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ किए जाएंगे। अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से। नवाज शरीफ की सदारत पार्लिमानी बोर्ड का छठा इजलास जारी है। उम्मीदवारों के नामों का हतमी फैसला आज किया जाएगा। पार्लिमानी बोर्ड इस चीज़ का फैसला करेगा। चकवाल, अटक और झेलम के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ किए जाएंगे। अपडेट कर रहे हैं लाहौर में पार्लिमानी बोर्ड उम्मीदवारों के नामों का हतमी फैसला करेगा। अपडेट कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबी तैयारियों का सिलसिला तेज कर दिया है। शहबाज शरीफ से साबिक अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमाओं ने अलग अलग मुलाकातें की हैं। मुलाकात में पार्टी के उमूर और इंतखाबात की तैयारियों पर तबादला ख्याल किया गया। रहनुमाओं ने अपने हलकों में जारी इंतखाबी तैयारियों पर पार्टी सदर को आगाह किया। अहम खबर आपको दे रहे हैं। आपको बताएं कि चतराल से पार्टी रहनुमा और दीगर से मुलाकात का सिलसिला यहाँ पर भी जारी है। मियाँ शहबाज शरीफ इन मुलाकातों का सिलसिला जारी रखे हुए हैं और इंतखाबी तैयारियों पर पार्टी सदर को आगाह किया गया है। और जहां मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबी सरगर्मियां तेज़ कर दी हैं, वहीं पर सदर शहबाज शरीफ से साबिक अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमाओं ने अलग अलग मुलाकातें की हैं। मुलाकात में पार्टी के उमूर और इंतखाबात की तैयारियों पर तबादला ख्याल किया गया। रहनुमाओं ने अपने हलकों में जारी इंतखाबी तैयारियों पर पार्टी सदर को आगाह भी किया। चतराल से पार्टी रहनुमा और साबिक MNA शहजादा इफ्तिखारुद्दीन की भी शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है। शहजादा इफ्तिखारुद्दीन ने एवन फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत पर उनको मुबारकबाद पेश की। इसके साथ साथ आपको बताएं कि मुख्तलिफ रहनुमाओं और मुख्तलिफ साबका अरकान असम्बली की मुलाकातों का सिलसिला भी शहबाज शरीफ से जारी है। मुलाकात में पार्टी के उमूर और इंतखाबात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। आइंदा इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में नून लीग की क़यादत ने वर्कर्स कन्वेंशन और जलसों का बाकायदा आगाज़ करने का फैसला कर लिया। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र और सीनियर सदर मरियम नवाज पंजाब में इंतखाबात से कबल वर्कर्स कन्वेंशन में शिरकत करेंगी। मरियम नवाज आज जलालपुर जट्टा स्टेडियम में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करेंगी। चीफ ऑर्गेनाइज़र नून लीग मरियम नवाज का इंतखाबी सरगर्मियाँ तेज़ करने का फैसला। आइंदा इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में नून लीग की क़यादत ने वर्कर्स कन्वेंशन और जलसों का बाकायदा आगाज़ करने का फैसला कर लिया है। 9 मई को रियासत के खिलाफ दहशत गर्दी की गई। बानी PTI रियासती दहशत गर्दी के अहकाम जारी करते रहा। दूसरों को दहशत गर्द कहने वाला खुद 9 मई का मुजरिम है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने कहा कि गैर कानूनी सेटलमेंट से अलकादिर ट्रस्ट की ज़मीन खरीदी गई। नाजायज़ तरीके से आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट करके पैसा बानी PTI की जेब में डाला गया। पाकिस्तान के दोस्त ममालिक को नाराज़ करने वाला खुद डाके डालता रहा। मरियम औरंगजेब ने मजीद कहा कि 8 फरवरी को अवाम नवाज शरीफ को दोबारा वज़ीर आज़म बनाएंगे। तरक्की का सफ़र दोबारा शुरू होगा। निगरान वज़ीर दाखिला सेनेटर सरफराज बुगटी का कहना है कि इलेक्शन मुहिम के दौरान मौलाना फजल रहमान पर हमले का खदशा है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वीज़ा लेकर पाकिस्तान आने वाले गैर मुल्की पाकिस्तान की सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं ले सकते। सिक्योरिटी से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की तमाम ज़रूरियात पूरी करेंगे। इंतखाबात में फौज की तैनाती का फैसला वज़ारत दिफा करेगी।
وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، کہا کہ پاکستان میں مقیم غیر ملکی سیاسی سرگرمیوں سے دور رہیں، خلاف ورزی پر انہیں ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اب تک 10 افراد کو سیاسی سرگرمیوں پر ملک سے ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے۔ وہ شہری جو لیگلی یہاں پہ رہ رہے ہیں، جن کے پاس افغان سٹیزن کارڈ ہے، جس کے پاس UNHCR کا کارڈ ہے، ریفیوجی سٹیٹس ہے، ان کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے پالیسی بنائی ہے کہ وہ کسی قسم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں پاکستان میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے ہیں۔ ان کا پاکستان کی پولیٹکس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ 10 کے قریب ایسے لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے انیشلی، جن کی تعداد بڑھنے جا رہی ہے، کہ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں شامل تھے ان کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے۔ سرفراز بگٹی کا کہنا تھا کہ ماضی میں پاکستان میں متعدد سیاسی رہنماؤں کو دہشت گرد۔ اور ابھی آپ کے لیے چلتے ہیں، مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ کے اجلاس میں نواز شریف اظہار خیال کر رہے ہیں۔ کیا تو مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ بہت عرصے کے بعد آج آپ سے روبرو ملاقات ہو رہی ہے۔ میری اپنی بھی بڑی خواہش تھی کہ آمنے سامنے گفتگو کریں، بیٹھیں، ایک دوسرے کو دیکھیں اور ایک دوسرے کی باتیں بھی سنیں، تو اللہ تعالیٰ اسی بہانے وہ دن لایا ہے کہ آج اٹک، چکوال، تلہ گنگ اور جیلم ہمارے سامنے بیٹھے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے راولپنڈی ڈسٹرکٹ کو ڈسکس کر لیا تھا، کیونکہ یہ اچھا خاصا طویل چونکہ اپنا معاملہ تھا، تو پھر ہم نے سوچا اس کو 2 حصوں میں سپلٹ کریں اور پہلے راولپنڈی ڈسٹرکٹ کو کر لیں، پھر باقی جو اضلاع ہیں ڈویژن کے ان کو کر لیں۔ تو بہت گیپ کے بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے۔ ہم نظروں سے اوجھل رہے ہیں لیکن دل کے بہت قریب رہے ہیں، اور میں بھی بہت آپ کے بارے میں بھی، ملک کے بارے میں بھی سوچتا رہا۔ میں نے بڑا یاد رکھا ہر معاملے کو، ہر اپنے دوست کو، اپنے ساتھی کو میں بھولا نہیں، اور وہاں سے قوم کے لیے بھی دعا اور دوا جو بھی میں کر سکتا تھا وہ کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ تو اللہ تعالیٰ سے آج بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کو مشکلوں سے باہر نکالے، اور ہم سب کے لیے اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے لیے اللہ تعالیٰ آسانی والی زندگی عطا فرمائے۔ اور بڑا مشکل دور دیکھا ہے اس قوم نے پچھلے 4 سالوں میں۔ اس سے پہلے واقعتاً 2017 تک، جب تک کہ میں ملک کا وزیر اعظم تھا، الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ ایک بڑا اچھا دور تھا اور ترقی عروج پہ تھی۔ ملک کے اندر کوئی معاشی، اقتصادی، معاشرتی یا سماجی کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، اور ہر لحاظ سے پاکستان کے اندر معاشرہ بھی اچھی طرح سے آگے بڑھ رہا تھا، پھل پھول رہا تھا، اقتصادی ترقی بھی ہو رہی تھی، اور جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں ہمارے وہ بھی بہت اچھے چل رہے تھے۔ دنیا بھی دیکھ رہی تھی، اور دنیا بھی اس بات کا اعتراف کر رہی تھی کہ پاکستان ترقی کی رفتار میں اب بہت آگے ہے، اور آئندہ چند سالوں میں یہ نہ صرف خطے کی بلکہ اس دنیا میں انشاءاللہ ایک بہت بڑا مقام حاصل کرے گی۔ تو وہ پتہ نہیں ایک خواب تھا جو ادھورا رہ گیا، اس خواب کو پورا ہونا چاہیے تھا، لیکن کچھ ایسے عوامل بیچ میں آ گئے، ایسے کردار بیچ میں آ گئے جنہوں نے اچھے بھلے چلتے ایک بھاگتے پاکستان کو، ایک دوڑتے ہوئے پاکستان کو
उन्होंने बिल्कुल ठप करके रख दिया। और आपने देखा कि इकॉनमी भी हमारी उसी वक्त से जो है ना वो नीचे की तरफ जा रही है, चली गई। उसी वक्त से हमारा जो है वो इक़्तिसादी तरक्की भी हमारी बिल्कुल बंद हो गई। उसी वक्त से जीडीपी रेट जो हमारा जो है ग्रोथ रेट जो है वो भी नीचे गिर गया। और फिर उसी दिन से हमारा रुपया भी जो है वो कमज़ोर होना शुरू हो गया। और उस वक्त आप देखें ना 4 साल रुपया एक जगह पे रहा है और उसमें अपना कोई कमी बेशी नहीं आई। 4 साल, आज तो 4-4 घंटे बाद, उसके बाद 4-4 घंटे बाद रुपया जो है ना अपनी जगह से हिलता रहा। और जब ये करेंसी आपकी डिस्टेबलाइज होती है तो फिर आपकी हर चीज़ डिस्टेबलाइज होनी शुरू हो जाती है। आज अगर गरीबों के लिए महंगाई इस मुल्क के अंदर अगर है, अब पाकिस्तान के अवाम के लिए, उसकी बुनियादी वजह यही है कि आपकी इकॉनमी मिस मैनेज हुई। और ये सही आप इसका इदराक करें कि मिस मैनेजमेंट कब से शुरू हुई है। 2019 से शुरू हुई और फिर 2000 शहबाज साहब ने कब लिया अपने 2022 तक तो बहुत ज़्यादा जो है वो गिरावट हो गई थी हर चीज़ में। 2022 तक तो हर चीज़ का बट्टा बैठ गया था और उसको ना आके तो ये अपना संभालते तो मुल्क डिफ़ॉल्ट हो चुका था। तो मुझे समझ नहीं आती कि यानी इस तरह के अनाड़ी के हाथ में इस मुल्क की भागदौड़ कैसे सपुर्द कर दी जाती है, कैसे दे दी जाती है। एक अच्छे भले लोगों से, अच्छी भली हुकूमत से आप अपने इख्तियार दे के एक अनाड़ी के हाथ में दे दें। और ये आपने आपकी आंखों ने देखा है 2013 से लेके 2017 तक जब मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट थी, नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था, तो मुल्क तरक्की की रफ्तार में कैसे दौड़ रहा था, पूरी कौम ने देखा है। और उस वक्त ये बातें हो रही थी 2017 में, हालांकि इलेक्शन 2018 में होना था, मैं जब वज़ीर आज़म था, कि जी ये अगली टर्म भी PMLN जीत रही है। ये 2016-17 में ये बातें शुरू हो गई थी और हमने 2013 में ये शहबाज साहब भी, ये बाकी साहबान भी, डार साहब भी, मैं नाम सबके नहीं लेता, बहुत सारे हजरात ने मुझे कहा जी कि आप बस इलेक्शन की कैंपेन में 2013 में आप कहें जी हम बिजली जल्द से जल्द लेके आएंगे, लोड शेडिंग का जल्द से जल्द खात्मा करेंगे। और आप कह दें, आप 6 महीने कह दें, आप 1 साल कह दें। तो मैंने कहा भाई ना 6 महीने में ये मुमकिन है, ना ये 1 साल में मुमकिन है, इसको वक्त लगेगा। और मैं ऐसी कोई बात कभी नहीं कहूँगा और ना मैं कहने का आदी हूँ जो मैं समझता हूँ कि ये मुमकिन नहीं है, मैं कैसे कह दूँ। तो मैंने इलेक्शन में फैसला किया कि मैं लोगों के साथ सच बोलूँ और मैं कोई उनको चक्करबाजी ना करूँ, सबसबाग ना दिखाऊँ, कोई धोखा फ्रेब फ्रॉड ना करूँ। मैं उनको कहूँ कि मैं अपने दौर में, हम अपने 5 साला दौर में इंशाल्लाह इस लोड शेडिंग का खात्मा करेंगे। मुझे कहने लगे नहीं ये तो बहुत लोग मायूस हो जाएंगे, वो कहेंगे ये तो 5 साल लग जाएंगे हमें, मज़ीद कोई इंतज़ार नहीं करेगा। मैंने कहा फिर जो काम मैं 5 साल से पहले समझता हूँ कि नहीं हो सकता तो मैं कैसे कहूँ, मैं नहीं कह सकता। मेरी अपनी भी कोई क्रेडिबिलिटी है, क्रेडिबिलिटी का सवाल है, तो इन्हीं चीज़ों से क्रेडिबिलिटी बनती भी है और बिगड़ती भी है। तो मैं ऐसा कोई बात या कोई ऐसा कोई काम नहीं करूँगा जिससे क्रेडिबिलिटी हमारी जो है ना वो ख़त्म होकर रह जाए या स्टेक पे आए। तो मैंने कहा, इलेक्शनों में कह दिया मैंने कि जी हम 5 साल में अपने इस दौर में करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने वोट दिया, लोगों ने हमारी साबका कारकर्दगी की बिना पे वोट दिया। और हर दफ़ा अल्लाह के फजल करम से हम आए
ہم نے اچھے اچھے کام کیے, ملک و قوم کی ترقی والے کام کیے, اور ہر دفعہ ہمیں نکال دیا گیا. کیوں نکال دیا گیا؟ کم از کم مجھے پتہ لگنا چاہیے کہ 1993 میں کیوں نکالا گیا, مجھے پتہ لگنا چاہیے کہ 1999 میں کیوں نکالا گیا, کہ ہم نے جو ہے وہ معاملات کو صحیح طرح سنبھالا, اور ہم نے اپنا کہا کہ ہم یہ کارگل میں لڑائی نہیں ہونی چاہیے تھی, اس لیے نکال دیا, اس لیے نکالا ہے. ہم صحیح تھے, آج وقت ثابت کر رہا ہے کہ ہم صحیح تھے, ہم نے صحیح کام کیا تھا, وہ فیصلہ بھی ہمارا صحیح تھا. اور ہم اپنا ملک کے لیے جب ملک کی بات آتی ہے, تو پاکستان کی سلامتی کی بات آتی ہے, پاکستان کی عزت کی بات آتی ہے, وقار کو بلند کرنے کی بات آتی ہے, ہم پیچھے نہیں ہٹتے. ہم نے آگے بڑھ کے ایٹمی دھماکے بھی کیے, چاہے وہ دنیا کو پسند آئے یا نہیں آئے, لیکن پاکستان تو اللہ کے فضل و کرم سے مضبوط ہو گیا اور محفوظ ہو گیا. آج کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ خدا نہ خواستہ آپ کے اوپر چڑھ دوڑے یا آپ کو میلی آنکھ سے دیکھے. تو ہم نے ہر فرنٹ میں اپنی خدمت کی انجام دی ہے, چاہے وہ اقتصادی ہے, چاہے وہ معاشی ہے, چاہے وہ دفاعی ہے, اور چاہے وہ ہماری فارن افیئرز ہے. ہمارے دور میں انڈیا کے 2 وزیر اعظم یہاں پاکستان تشریف لائے, مودی صاحب اور واجپئی صاحب. اس سے پہلے کب کبھی کوئی آیا تھا؟ پتہ لگنا چاہیے کہ کب کبھی کوئی آیا تھا. یہ بھی ایک صرف اقتصادی اور جو معاشی ترقی کی بات نہیں ہوتی, ہر شعبے میں آپ کو کارکردگی دکھانی پڑتی ہے اور دکھانی چاہیے. اور یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کے جو ہے وہ ہمسائے تو آپ سے ناراض ہوں یا آپ ان سے ناراض ہوں, اور اس ناراضگی کے اندر آپ رہ کے تو آپ دنیا میں کوئی مقام حاصل کریں. آپ اپنے معاملات کو ہمیں انڈیا کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا ہے, اپنے معاملات کو ہم نے افغانستان کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اپنے معاملات کو ایران کے ساتھ بھی مضبوط کرنا ہے, ہم نے اپنے معاملات کو جو ہے وہ چائنا کے ساتھ اور زیادہ بہتر کرنا ہے اور مضبوط کرنا ہے. یہاں تو ہمارے پیچھے سی پیک کو بھی سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی, اور جو سی پیک خود مجھے آ کے چائنا کے پریزیڈنٹ نے کہا, انہوں نے شی پنگ نے, تو انہوں نے مجھے خود آ کے کہا کہ مسٹر نواز شریف, دس از اے گفٹ فار یو فرام چائنا. تو اب اس سے بڑی اعزاز کی کیا بات ہو سکتی ہے؟ اس کو سیبوٹاج کرنے کی انہوں نے کوشش کی. اس اپنا پروگرام میں کتنے بڑے منصوبے پاکستان میں لگے, اور ہم نے یہاں پہ, میں ایک چھوٹی سی پھر دوبارہ مثال دیتا ہوں. پچھلے 70-50 سال سے یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ ملک میں کوئلہ ہے, اس کوئلے سے ہمیں بجلی بنانی چاہیے اور اس کوئلے کا استعمال ہونا چاہیے, پاکستان کی اپنی معدنیات ہے, اپنی دولت ہے. تو باتیں ہی باتیں ہوتی رہیں, کبھی کسی نے کیا کچھ نہیں. اور کوئلہ بنانے کے لیے ہم نے فرنس آئل باہر سے امپورٹ کرنا زیادہ مناسب اور زیادہ جائز سمجھا. فارن ایکسچینج خرچ کر کے کو ہم فرنس آئل لا رہے ہیں اور اس کو جلا کر ہم اپنا بجلی بنا رہے ہیں. اتنا مہنگا تیل سے ہم اس کو چلاتے رہے, فرنس آئل سے چلاتے رہے, اور اس کے بعد ہم نے نہ زیادہ توجہ دی اپنے یہ اس پہ ڈیمز بنانے پہ, نہ بجلی پہ کوئی توجہ دی, نہ کسی اور اپنا, نہ سولر پہ اتنی کوئی لیٹ توجہ دی. اور وہ بھی ہمارے زمانے میں شہباز صاحب نے یہاں پہ جو نا وہ بڑا اچھا ایک بہاولپور میں لگایا منصوبہ, قائد اعظم سولر پارک. جی قائد اعظم سولر پارک جی. تو وہ اپنا وہ لگایا, اور اس کے بعد پھر ہم نے کہا یہ کوئلے کی بات بڑی ہوتی ہے, لیکن ہم آج تک کبھی کیا کسی نے کچھ نہیں. تو ہم نے اپنے زمانے میں اس کوئلے کی کان کو کھودا, اس میں سے کوئلہ نکالا,
ایک تو وہ منصوبہ لگایا ہم نے, اوپر سے پھر بجلی کا منصوبہ وہاں لگایا جو آج چل رہے ہیں منصوبے, آج بجلی پروڈیوس کر رہے ہیں وہ پاکستان کے لیے, اور وہاں وہ پروجیکٹ لگنے چاہیے. وہ ہمارا اپنا را مٹیریل ہے, وہاں پر کوئی فرنس آئل کی ضرورت نہیں ہے, کسی تیل گیس پٹرول کی ضرورت نہیں ہے, وہ وہاں کوئلے سے چلتا ہے. اس سے زیادہ سستی بجلی اور کہاں پروڈیوس ہو سکتی ہے؟ تو ہمیں یہاں پہ پاکستان میں بجلی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم نے پہلے لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ تھا, اب عمران خان کی گورنمنٹ نے ہمارے لیے ایک بجلی کی قیمتوں کا مسئلہ بھی پیدا کر دیا ہے, اور اب اس کی قیمتیں کس طرح سے ایک مناسب سطح پہ لائی جائیں, یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور ہونا بھی چاہیے. اس لیے ہونا چاہیے کہ ہمیں غریب عوام کے دکھوں کا درد ہم محسوس کرتے ہیں, ان کو کیا تکالیف ہیں, ہمیں اس کا احساس ہے, اور احساس کرنا چاہیے کہ کس طرح سے اپنی زندگی گزارتے ہیں. آج ایک تھوڑا بہت بجلی استعمال کرنے والا جو ایک کنبہ جو ہے, وہ ساری تنخواہ اپنے بجلی کے بل پہ لگا دیتا ہے یا لگ جاتی ہے, اس کے بس میں نہیں ہے. باقی کیسے گزارا کرتا ہے یہ آپ وہ جانے یا اس کے بال بچے جانے, ہمیں اس کا کوئی احساس نہیں ہے, ادراک نہیں ہے. ہم نے ان لوگوں کا سوچنا ہے. اس لیے میں نے کل یہ بھی کہا تھا کہ آپ لوگ بیٹھے ہیں, ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں, ہم ٹکٹس کی بات کر رہے ہیں, اور یہی خواہش ہوتی ہے کہ ٹکٹ ملے, الیکشن لڑیں, حلقے میں ایک ہمارا مقام بنے, علاقے میں ہمارا ایک مقام بنے, ہمیں عہدہ ملے, ہماری عزت ہونی چاہیے. اور حکمران بھی جو ہے نا وہ پھر اپنے مختلف عہدوں پہ آ کے تو ملکی وسائل استعمال کرتے ہیں, بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں اور جہازوں میں بیٹھتے ہیں. بھائی یہ سب چیزیں جو نا یہ بات کی باتیں ہیں. پہلا ہمارا جو ہے وہ مقصد اور جو سیاست میں آنے کا وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم آ کے اپنے ملک کے, اپنے عوام کے مسائل حل کریں, اس ملک سے غربت دور کریں, اس ملک سے بے روزگاری دور کریں, اس ملک سے جہالت دور کریں, پسماندگی دور کریں. یہ ہمارا سب سے پہلا ہدف ہونا چاہیے. بعد میں اپنے ذاتی جو ہے وہ وقار اور اپنی ذاتی عزت کی بات ہونی چاہیے. وہ بھی اللہ جس کو نصیب کرتا ہے اس کو ملتی ہے, ورنہ نہیں ملتی. تو یہ مقصد یہ ہونا چاہیے. اگر آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ باتیں کر رہے ہیں سیاست کی اور ٹکٹس کی, اور پارلیمنٹری بورڈ کے ممبر بیٹھے ہیں, آپ نے پارلیمنٹ کے لیے ٹکٹ اپلائی کیا ہوا ہے, تو پھر آپ کے اور ہمارے درمیان یہ ایک معاہدہ ہونا چاہیے کہ ہم اس لیے ٹکٹ حاصل کر رہے ہیں, اور ہم اس لیے ٹکٹ دے رہے ہیں اور آپ حاصل کر رہے ہیں کہ ہم نے اس ملک کی خدمت کرنی ہے اور اس ملک کو اصلی جگہ پہ پہنچانا ہے. ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں, بے حد پیچھے رہ گئے. ہم نے دنیا کے ممالک سے, اپنے ارد گرد کے ممالک سے ہمیں شرم آتی ہے آج, وہ کہاں جا رہے ہیں اور ہم کہاں ہیں. یہ بڑی سوچنے والی بات ہے. ایک ایک فرد کو, چاہے ادھر بیٹھے ہیں چاہے ادھر بیٹھے ہیں, سب کو سوچنا چاہیے, اور صرف ٹکٹ دینے کا اور ٹکٹ لینے کا شوق نہیں ہونا چاہیے. یہ سوچنا چاہیے کہ ہم یہ ملک کا حال کیا ہو گیا ہے, اور پھر جنہوں نے اس ملک کو یہاں تک پہنچایا ہے ان کا بھی محاسبہ ہونا چاہیے. پوچھ ہونی چاہیے کہ بھئی آپ نے اس ملک کے ساتھ یہ سلوک کیا کیسے ہے, کیوں کیا آپ نے پاکستان کے ساتھ یہ سلوک, جس کا تصور کوئی محب وطن پاکستانی نہیں کر سکتا, کبھی بھی نہیں کر سکتا. یہ ہمارا ملک ہے, ہمارے بچوں نسلوں نے یہاں پہ رہنا ہے انشاءاللہ, تو کم از کم ہم ایک ان کے لیے کم از کم اچھا ملک تو چھوڑ کے جائیں. یہ سوچنے والی باتیں ہیں. یہ آپ ضرور جائیں گے گھر, سوچیں اس پہ, اور جب تک آپ الیکشن لڑتے ہیں ضرور روز سونے سے پہلے اس پہ 5 منٹ غور کیا کریں جو میں بات کر رہا ہوں جی. پھر آپ اس جذبے کے ساتھ اگر آئیں گے نا, ٹکٹ بھی ملا ہوگا آپ کو, الیکشن لڑیں گے, کامیاب ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ کے ہر
हर काम में बरकत डालेगा, हर कदम पे अल्लाह ताला आपको नवाजेगा। तो ये इंशाअल्लाह ये रास्ता यही है मुल्क को ठीक करने का, और कोई रास्ता नहीं। पाकिस्तानी अवाम की मुश्किलात के खात्मे के लिए पार्लिमानी इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून को रही है कि ऐसे उम्मीदवारों को सामने लाया जाए जो मुल्क व कौम की तरक्की करें और नून लीग के विजन को आगे लेकर बढ़ा जाए। ऐसे किरदार मुल्क में आ गए थे जिन्होंने अच्छे भले पाकिस्तान की तरक्की को रोक दिया था। मुल्क की मईशत नीचे आ गई, रुपया कमज़ोर हो गया। 2017 में मुल्क तरक्की की रफ्तार से दौड़ रहा था, लेकिन बदकिस्मती से ऐसी हुकूमत मुसल्लत की गई जिसने इस रफ्तार को तोड़ दिया। कैसे एक अनाड़ी के हाथ में मुल्क कौम की बागडोर दे दी गई। हमने मामलात को अच्छे तरीके से संभाला हुआ था कि हमें निकाल दिया गया। इत्तेहादी हुकूमत मुल्क में ना आती तो मसाइल और गंभीर हो जाते। वक्त ने साबित किया कि हम सच्चे थे, ऐसा कहना था नवाज शरीफ का। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का छठा इजलास, इसमें कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमने तमाम ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात इस्तेवार करना है, हमें भारत और ईरान के साथ ताल्लुकात को ठीक करना है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी आज ज़िला दीर के इलाके तीमरगराह में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करेंगे। वर्कर्स कन्वेंशन का आगाज़ दोपहर 1:30 बजे होगा। इस हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल कर दी गई हैं। सिक्योरिटी के भी सख्त इक़दाम किए गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी क़ुव्वत का मुजाहरा करेगी और आज यहाँ पर वर्कर कन्वेंशन किया जा रहा है। दीर का इलाका है तीमरगराह, जहाँ पर वर्कर कन्वेंशन के लिए तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। अपडेट करें आपको इस हवाले से, वर्कर्स कन्वेंशन का आगाज़ दोपहर 1:30 बजे होगा। इस हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। सिक्योरिटी के भी सख्त इक़दाम किए गए हैं। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।